قبائل تو پاکستان کا ایٹم بم ہے جب بھی ہندوستان کی طرف سے پاکستان پر حملہ اور تعارض ہوتا ہے ذرا تاریخ دیکھئے 1400 کلومیٹر لمبی اس سرحد پر قبائل بیٹھی ہوئے ہیں کوئی پاکستان پر یہاں سے حملہ کرنے کی جسارت نہیں کر سکتا ہم تو پاکستان کے عوام ہیں یہ کراچی پشاور پنجاب اور بلوچستان اور سندھ کے لوگ جیسے پاکستان کے عوام ہیں اسی طرح ہم بھی پاکستان کے عوام ہیں مگر دوسری بات یہ ہے کہ ہم پاکستان کے فوجی بھی ہیں Thank you.